बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका के तीसरे बड़े शहर शिकागो के मरूफ पादरी का 10 साला बेटा मुशर्रफ व इस्लाम होकर दीन हक का दाई बन गया। इस बच्चे को चर्च के कुतुब खाने से इंजील का गैर मुअर्रफ नुस्खा पढ़कर हिदायत मिली, जिसमें हज़रत मसीह का ये कौल दर्ज था कि मेरे बाद रसूल अहमद यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, तुम इनकी इत्तबा करो। ये नौ मुस्लिम बच्चा मुतअद्दिद सिफ़ात का हामिल है। नन्ना मोहम्मद दीन मोहम्मदिया की ऐसी मौसर तबलीग करता है कि इसके हाथों दर्जनों गैर मुस्लिम मुशर्रफ व इस्लाम हो चुके हैं। इसकी बातें सुनकर बड़े बड़े उलमा भी अपने जज्बात पर काबू नहीं रख पाते। इस्लाम लाने की पादाश में मोहम्मद को ना सिर्फ कैदोबंद की सजाएं दी गई, बल्कि उसे कत्ल करने के लिए जहर भी पिलाया गया और मुल्क बदर भी किया गया। उलमा ने नौ मुस्लिम मोहम्मद को जिंदा मौजज़ा करार दिया है। मिस्री जरीदे अल मुहीत के मुताबिक मक्का मुकर्रमा से ताल्लुक़ रखने वाले आलिम दीन डॉक्टर अब्दुल अजीज़ बिन अहमद सरहान की गुज़िश्ता दिनों जनूबी अफ्रीका में इस नौ मुस्लिम बच्चे से मुलाकात हुई, जिसमें 10 साला नौ मुस्लिम बच्चे ने कबूल इस्लाम करने और रस्ते में पेश आने वाले मसाइब की पूरी तफसील बयान की है। शेख अब्दुल अजीज़ का कहना है कि गुज़िश्ता दिनों दावती कामों के सिलसिले मेरा जनूबी अफ्रीका जाना हुआ। जोहान्सबर्ग में मुकामी साथी अबू मोहम्मद ने बताया कि यहाँ अमरीकी नौ मुस्लिम बच्चे ने धूम मचाई हुई है, जो पादरी के बेटे से इस्लाम का दाई बन गया। मुझे ये सुनकर इस बच्चे से मिलने का शौक़ हुआ। मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था कि अचानक मुझे अरबी लिबास पहने हुए 10 साला बच्चा नज़र आया। इस बच्चे ने मेरे पास से गुजरते हुए मुझे सलाम किया, तो मैंने सलाम के जवाब के बाद पूछा, क्या तुम्हारा ताल्लुक़ सऊदी अरब से है? इसने कहा, जी नहीं, मेरा ताल्लुक़ इस्लाम से है और यही मेरी पहचान है। अब्दुल अजीज़ के मुताबिक छोटे से बच्चे के इस खूबसूरत और फिलबदीहा जवाब से मैं हैरान हुआ। पूछा कि तुमने ये लिबास क्यों पहन रखा है? उसने कहा कि ये इस्लाम के मरकज़ सऊदी अरब का लिबास है, मैं इसे पसंद करता हूँ। मेरी इससे गुफ्तगू जारी थी कि उस दौरान मुकामी शख्स का वहाँ से गुज़र हुआ, तो उसने कहा कि शायद आप इस बच्चे को नहीं जानते, इससे पूछें इसने इस्लाम कैसे कबूल किया। चूँकि मैंने इस बारे में पहले भी सुन रखा था, मुझे इस बच्चे की ज़ुबानी इसका कबूल इस्लाम की कहानी सुनने का शौक़ हुआ। नमाज से फारिग होकर मैंने इस बच्चे को अपनी कहानी सुनाने का कहा, तो इसने पूछा कि आपका ताल्लुक़ कहाँ से है? मैंने कहा, मक्का मुकर्रमा से। ये सुनना था कि वो बच्चा मेरे साथ लिपट पड़ा और मेरे हाथों को चूमते हुए कहने लगा, मक्का से, इस मक्का से जो अल्लाह ताला का शहर है, मैं कितना खुश नसीब हूँ कि मेरी आँखें इस शख्स का दीदार कर रही हैं जिसका ताल्लुक़ मक्का मुकर्रमा से है। मैंने इससे कहा, बेटे, तुझे तेरे रब की कसम मुझे अपने कबूल इस्लाम की कहानी सुना। तो इस बच्चे ने कहा, मेरा नया और इस्लामी नाम मोहम्मद है। मैं अपना पुराना और ईसाई नाम लेना नहीं चाहता। मैं अमरीकी शहर शिकागो के मारूफ कैथोलिक पादरी जेम्स का बेटा हूँ। मेरे वालिद ने मुझे कलीसा के ज़ेर इंतज़ाम चलने वाले एक स्कूल दाखिल किया और ईसाई तालीमात के मुताबिक मेरी तालीम और तरबियत का इंतज़ाम किया। मेरे वालिद मुझसे बहुत प्यार करते थे, इसलिए अक्सर मुझे अपने साथ चर्च ले जाते थे। चर्च से मुत्तसिल हज़ारों मजहबी और गैर मजहबी किताबों पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा कुतुब खाना है। मेरे वालिद अक्सर वहीं बैठ के मुताला करते रहते थे। इस दौरान मैं भी इनके पास जाता और मुताला करता। वो मुझे बच्चों की कहानी और दिलचस्प मसीही किस्सों पर मुश्तमिल किताबें और रिसाले देते थे। एक दिन मैं अपने वालिद के साथ मज़कूरा कुतुब खाने में कोई किताब ढूंढ रहा था कि अचानक मेरी एक पुरानी किताब पर नज़र पड़ी। ये इंजील का कदीम नुस्खा था। मैंने जब उसे पढ़ना शुरू किया तो एक इबारत पर आकर मेरी नज़र टिक गई। लिखा था, और मसीह ने फरमाया कि मेरे बाद रसूल अरबी आएंगे जिनका नाम अहमद होगा, तुम उनकी इताअत करो। ये इबारत मुझे अजीब सी लगी। मैंने अपने वालिद से पूछा कि अब्बू, ये रसूल अरबी अहमद कौन हैं जिनका ज़िक्र यसू मसीह ने किया है? क्या वो आए हैं या अभी तक इनका इंतज़ार हो रहा है? इस सवाल पर मेरे वालिद ने मुझे सख्त झाड़ा और कहा, ये तुम्हें रसूल अरबी के बारे में किसने बताया? मैंने कहा, आपके कुतुब खाने में रखी किताब में पढ़ा। मैंने वालिद को इस बारे में बताया तो कहने लगे, आइंदा अपनी मर्ज़ी से कोई किताब ना पढ़ना, ये सब झूठ है और हज़रत यसू मसीह पर बहतान है। आप अलैहिस्सलाम ने ऐसी कोई बात नहीं कही। मैंने कहा, अब्बू, ये आप क्या कह रहे हैं? ये तो इंजील मुक़द्दस में लिखा हुआ है। शेख अब्दुल अजीज़ का कहना है कि मुमकिन है कि इंजील का गैर मुहर्रफ नुस्खा
برناباس ہو جو صدیوں بعد دریافت ہوا ہے۔ عیسائی جانتے ہیں کہ یہی انجیل کا غیر محرف اور اصل نسخہ ہے جس میں نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت صاف الفاظ میں موجود ہے، مگر عیسائی پادری اسے مانتے نہیں اور عوام سے حتی الامکان اس انجیل کو چھپاتے ہیں۔ محمد کے اس چپتے سوال پر اس کے والد جیمز نے کہا کہ تم ابھی چھوٹے ہو، ان باتوں کو نہیں سمجھ سکتے، یہ کرو۔ محمد کو لے کر گھر چلا گیا اور ساتھ اسے یہ دھمکی بھی دی کہ آئندہ کسی کے سامنے اس قسم کی باتیں نہ کرے ورنہ میں تمہیں سخت سزا دوں گا۔ محمد کا کہنا ہے کہ اس سے میرے دل میں شک پڑ گیا، اس میں کوئی راز ضرور ہے جسے میرے والد چھپانا چاہتے ہیں، لیکن میں نے فیصلہ کیا کہ میں رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معلوم کر کے رہوں گا۔ میں نے سوچا کہ مجھے پہلے کسی شخص سے ملنا چاہیے تاکہ وہ مجھے رسول عربی کے بارے میں اچھی معلومات فراہم کرے۔ یہ سوچ کر میں اپنے علاقے کے ایک عربی ریسٹورنٹ میں داخل ہوا اور اس کے مالک سے پوچھا، کیا آپ کو رسول عربی احمد کے بارے میں کچھ علم ہے؟ تو اس نے قریبی مسجد کا پتہ بتاتے ہوئے کہا، تم وہاں چلے جاؤ، وہاں امام صاحب تمہیں مجھ سے بہتر آگاہی فراہم کریں گے۔ یہ سن کر میں مسجد کی جانب چل پڑا اور وہاں پہنچ کر پوچھا کہ یہاں کوئی عربی شخص ہے؟ تو کسی نے پوچھا کہ تمہیں عرب سے کیا کام ہے؟ تو میں نے کہا، مجھے رسول عربی احمد کے بارے میں معلومات چاہیے۔ یہ سن کر اس شخص نے مجھے محبت سے اپنے پاس بٹھایا اور پوچھا کہ تم رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیوں پوچھنا چاہتے ہو؟ میں نے انہیں بتایا کہ میں نے چرچ کے کتب خانے میں رکھی انجیل میں پڑھا ہے کہ یسوع نے فرمایا کہ میرے بعد ایک رسول عربی آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا۔ کیا یہ بات درست ہے؟ اس پر عربی نے پوچھا، کیا واقعی تم نے انجیل میں پڑھا ہے؟ میں نے اس بات میں جواب دیا تو اس نے کہا، تم نے جو پڑھا ہے وہ بالکل صحیح ہے، رسول عربی آ چکے ہیں، ہم ان پر ایمان لائیں اور ہم مسلمان ہیں۔ ان پر نازل ہونے والی کتاب میں بھی وہی کچھ لکھا ہے جو تم نے انجیل میں پڑھا ہے۔ اس کے بعد ایک شخص انگلش ترجمے والا قرآن لے آیا اور مجھے سورۃ یوسف کی اس آیت کا ترجمہ پڑھ کر سنایا جس میں حضرت یسوع مسیح نے فرمایا، میرے بعد ایک نبی آئیں گے جن کا نام احمد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا۔ یہ سن کر گویا مجھے میری گم شدہ متاع مل گئی اور میں خوشی سے جھومنے لگا۔ پھر میں نے مسجد میں موجود لوگوں سے کہا، میں کس طرح اس نبی کا پیروکار بن سکتا ہوں جس کی مسیح نے بشارت دی؟ انہوں نے کہا، یہ بالکل آسان ہے، تم یہ کلمات دہراؤ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، عیسیٰ مریم کے بیٹے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں، خدا نہیں۔ میں نے یہ کلمات پڑھ کر اسلام قبول کیا جس پر مجھے ایسی خوشی ملی جو زندگی میں کبھی نہیں ملی تھی۔ میں خوشی سے گھر بھاگا اور اپنے والد کو خوشخبری سنائی۔ یہ خوشخبری سن کر گویا میرے والد پر بجلی گری اور وہ مجھ پر ٹوٹ پڑے اور مجھے گھسیٹ کر ایک کمرے میں لے جا کر پہلے میری پٹائی کی اور مجھ سے کہا، آئندہ ان لوگوں کے پاس گیا تو تیری خیر نہیں۔ اس کے بعد مجھے گھر کے ایک کمرے میں قید کر دیا گیا، 2 وقت کا کھانا وہاں ہی لایا جاتا اور پھر دروازے کو باہر سے بند کر دیا جاتا۔ تاہم اس کے باوجود میں اپنے موقف پر ڈٹا رہا۔ مسلسل قید سے ایک تو میری پڑھائی متاثر ہونے لگی، دوسرا میرے والد کو خدشہ ہوا اگر پولیس کو پتہ چل گیا کہ میں نے اپنے بچے کو قید میں رکھا ہے تو کیس بن جائے گا، اس لیے 1 ہفتے بعد مجھے رہا کر دیا اور میں اسکول جانے لگا۔ اسکول میں ہر بچے اور ٹیچر کو اسلام کی دعوت دینا شروع کر دی، جس پر کلیسا کے اسکول کے انتظامیہ نے میرے والد کو نوٹس بھیجا کہ آپ کا بچہ گمراہ ہو گیا ہے اور دوسرے بچوں کے ذہن بھی خراب کر رہا ہے، جس پر میرے والد نے مجھے میرے دادا کے پاس تنزانیہ بھیجنے کا پروگرام بنایا۔ میرے دادا وہاں مشنری خدمات انجام دے رہے تھے۔ اگلے ہفتے مجھے تنزانیہ روانہ کر دیا گیا۔ وہاں پہلے تو دادا نے مجھے نرمی سے سمجھانے کی کوشش کی لیکن میں اپنے موقف میں ڈٹا رہا۔ تنزانیہ میں بھی بہت مسلمان تھے، میں ان کے پاس مسجد میں آتا جاتا رہا اور میری اسلامی معلومات میں اضافہ ہوتا رہا۔ امریکہ میں مجھے گھر والوں کی جانب سے زیادہ مار پٹائی کا سامنا نہیں تھا، لیکن دادا مجھ پر بدترین تشدد کرنے لگے۔ وہاں موجود مسلمانوں نے ہر قیمت پر میرا ساتھ دینے کا عزم کیا، جس سے مجھے کافی حوصلہ ملا۔ جب دادا نے دیکھا کہ میں باز نہیں آنے والا تو انہوں نے میرے والد سے مشورہ کر کے مجھ سے جان چھڑوانے کا منصوبہ بنا لیا۔ ایک مرتبہ مجھے کھانے میں زہر ملا کے کھلایا گیا۔ کھانا کھانے کے بعد ہی مجھے احساس ہو گیا کہ کھانے میں کچھ ملا ہوا ہے۔ میں نے باہر آ کر کی اور وہاں موجود مسلمانوں کی مدد سے اسپتال پہنچا۔
ڈاکٹر نے بتایا کہ مجھے انتہائی خطرناک قسم کا زہر کھلایا گیا ہے، مگر اللہ کے فضل و کرم سے اس سے مجھے کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اسپتال سے فارغ ہو کر میں مقامی مسلمانوں کے ہمراہ روانہ ہو گیا۔ دادا کو چونکہ میرے زندہ بچ جانے کا علم تھا، اس لیے انہوں نے شرمندگی سے دوبارہ رابطہ نہیں کیا اور نہ ہی میرے والدین نے مجھے واپس بلایا۔ بعد ازاں میں تنزانیہ کے مسلمانوں کے ساتھ ایتھوپیا چلا گیا۔ وہاں کے مسلم علماء نے مجھے ہاتھوں ہاتھ لیا۔ اب پورے افریقہ میں علماء کے ساتھ گھومتا ہوں اور اسلام کی دعوت دیتا ہوں اور زندگی بھر اسی کو مشن بنانے کا عزم رکھا ہے۔ شیخ عبدالعزیز کا کہنا ہے کہ نو مسلم اپنی ایمان افروز داستان بیان کر کے خاموش ہوا تو مجھے ہوش آیا اور دیکھا میری داڑھی آنسوؤں سے تر ہو چکی تھی۔ اتنے چھوٹے بچے کی ایسی استقامت پر میں حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔